السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ جس نے بھی ہے دیکھا جس نے بھی ہے دیکھا جس نے بھی ہے دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جھولی وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جھولی منگتا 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 نہ کبھی بھی خالی گیا سبحان اللہ سبحان اللہ منگتا کوئی بھی خالی گیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ معراج کرائی اللہ چیز دکھائی اللہ نے میں راج کرائی اللہ نے ہر چیز دکھائی اللہ نے خود بھی ہوا ان سے خود بھی ہوا ان سے خود بھی ہوا ان سے بے پردہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن میں ہے تو حدیث میں بھی قرآن میں ہے تو حدیث اللہ کے آخری آپ نبی اللہ کے آخری آپ نبی قرآن میں ہے تو حدیث میں بھی اللہ کے آخری آپ نبی اس پر دل سے ایمان میرا
سبحان اللہ سبحان اللہ، اس پر دل سے ایمان میرا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بوبکر عمر عثمان علی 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 علی، بوبکر عمر عثمان علی اور جتنے بھی ہیں اصحاب نبی، بوبکر عمر عثمان اور جتنے بھی ہیں اصحاب نبی، سب تارے ہیں سب تارے ہیں سب تارے ہیں، یہ نبی نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ افضل ہے آل رسول کا گدا، افضل ہے آل رسول کا گدا، یہ نوکر سارے صحابہ کا، یہ نوکر سارے صحابہ کا، یہ نوکر پیارے صحابہ کا، مرشد ہے اس کے مرشد ہے اس کے غوث پیا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ، جس نے بھی دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان